قرآن مجید میں آتا ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ وہ کسی مصیبت میں گرفتار نہ ہو جائیں یا انہیں کوئی دردناک عذاب نہ پہنچ جائے. تو گویا مصیبتوں کے آنے کی ایک وجہ سنتوں کی خلاف ورزی بھی ہوتی. تو جب کبھی کوئی تکلیف یا پریشانی آئے تو رک کے سوچیں کہ کہیں میرے زندگی میں، کہیں میرے اس خاص معاملے میں جس طریقے میں مشکل آئے. ایک تو جنرل ہم سوچتے ہیں نا، لیکن مثلا بیمار ہو گئے فار ایگزامپل، تو ایک تکلیف ہے، تو سوچنا چاہیے کہ کہیں میں نے کوئی ایسی سنت تو نہیں چھوڑ دی تھی کہ جس کی وجہ سے میرے ساتھ یہ ایسا ہوا ہے. اسی طرح اگر مثلا بچوں میں کوئی بگاڑ آ رہا ہے تو سوچیں کہیں میں نے کوئی ایسا طریقہ تو نہیں تربیت میں اختیار کیا جو سنت کے خلاف جا رہا تھا. مثلا کسی بھی معاملے میں ہم سب ایک معیار بنا لیں اپنا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں، کہ آپ نے ایک چیز سے منع کیا یا آپ نے ایک چیز کا حکم دیا اور وہ اس کے اپوزٹ جا رہے ہیں، انہیں اس بات سے ڈرنا چاہیے. کیا یہاں کسی خاص بندے کا ذکر کیا گیا؟ کفار، منافقین، مشرکین، ان کا ذکر کیا جا رہا ہے؟ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ، اوور آل بات ہو رہی، یخالفون، اپوزٹ جاتے ہیں، عن امرہ، آپ کے حکم سے، ان کو ڈرنا چاہیے کہ وہ کسی مصیبت میں گرفتار نہ ہو جائیں یا انہیں کوئی دردناک عذاب نہ پہنچ جائے. کتنی واضح بات ہے، کس کے حکم کی بات ہو رہی ہے جی؟ کس کے؟ اللہ تعالیٰ اپنے حکم کی بات کر رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی بات ہو رہی ہے. انہیں سنت کا پتہ بھی چل جائے، پھر صریحاً خلاف ورزی انسان جان بوجھ کے کیے چلے جائے، یہ سوچ کے کہ سنت ہی تو ہے، کون سا قرآن کا حکم ہے، کون سا اللہ کا حکم ہے. فرق کرتے ہیں نا، کون سا اللہ کا حکم ہے. بہت ساری سنتیں ہیں جن کے بارے میں جاننا چاہیے، اور جیسے عام طور پر ہم لوگ سنت صرف محدود چند چیزوں کا نام ہم نے سنت رکھا ہوا ہے، لیکن مثلا مختلف معاملات کو آپ نے کیسے سلجھایا، ان سنتوں کو ہم نہیں دیکھتے. گھر والوں سے کیسے معاملہ کیا، نہیں سنت اس کو فالو کرتے. تبلیغ کیسے کی، سنت کو فالو نہیں کرتے. صبر اور استقامت کیسے اختیار کی کسی چیز میں، تکلیفوں کو برداشت کیسے کیا، ان سنتوں کو ہم نہیں سمجھتے. آپ میں سے کوئی ہے جو مشکلات والی کتاب پڑھ رہا ہو؟ میں تو اس کو ریگولرلی پڑھ رہی ہوں، ایک چیپٹر روز پڑھتی ہوں الحمدللہ. تو اس میں بہت ساری چیزیں چاہے پہلے پڑھی ہوئی تھی لیکن وہ اتنی اچھی طرح سسٹمیٹکلی سمجھ آ رہی ہیں. ایک تو حزن کا معنی، پھر سخت کا معنی. یہ جو سخت ہے، معلوم ہے آپ کو سخت کس کو کہتے ہیں؟ ناراضگی کو، ناراض ہونا، انوائڈ رہنا. کس بات پہ؟ کیوں پنکھا چلا گیا، کیوں بجلی ختم ہو گئی ہے، اور یہ کیا بات ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے، وہ کیوں میری زندگی میں پیش آ گیا، اب یہ کیا رکاوٹ آ گئی. غصے میں رہنا، اریٹیٹڈ رہنا، اور ہر وقت بس ایک بھائی کیا ہو گیا، کوئی وجہ ہے نا. اب اس طرح اس ناراضگی سے کچھ حاصل ہوگا؟ تو بہت اچھی طرح انہوں نے سمجھایا کہ اس سے حاصل کچھ نہیں ہوتا. اب مثلا وہ جو حدیث ہے معروف کہ سب سے زیادہ آزمائش پیغمبروں کی ہوتی ہے، پھر ان کے جو قریب ہوتے ہیں، تو جو اس پہ راضی ہو جائے اللہ کی طرف سے آئی امتحان پہ، اس کے لیے رضا مندی ہے. اور جو سخت اختیار کرے فلح السخت، تو جو ناراض رہے گا کہ آزمائش مجھ پہ کیوں آئی، تو اس پر. آج ہی میں صبح جو پڑھ رہی تھی، جو کہ رسالت پہ ہم بات کر رہے ہیں، تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بات کی. آپ یقین کریں جب میں پڑھ رہی تھی تو میرا دل یہاں آ گیا کہ اتنی تکلیفیں اور پھر بھی آپ اللہ سے راضی ہیں، اور پھر بھی آپ اتنے حلیم ہیں اور ہر وقت مسکراتے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ اور ہم کیا کرتے ہیں؟ تو اس سنت پہ کیسے عمل کریں گے؟ میرے نزدیک یہ بھی ایک سنت ہے کہ چوٹ کھا کے، غم کھا کے، تکلیف اٹھا کے پھر راضی رہنا اور غصہ نہیں کرنا اس پر کہ یہ حالات ہمارے لیے کیوں ہیں. جسے کہتا ہے نا کڑنا اور جلنا، اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ ہر وقت کڑنے جلنے سے آپ وہ کر نہیں پاتے جو آپ کر سکتے ہیں. وہ حدیث پہلے سنا دیتی ہوں، ان عزم الجزاء مع عزم البلاء، وان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم
فمن رضی فلہ الرضا ومن سخط فعلیہ السخط. بلا شبہ بڑی جزا بڑی آزمائش کے ساتھ ہے, بڑی جزا. اور یقیناً جب اللہ تعالیٰ کسی قوم سے محبت کرتے ہیں تو وہ اس کو آزمائش میں مبتلا کر دیتے ہیں. جو شخص آزمائش پہ راضی رہا تو اس کے لیے رضا اور خوشنودی ہے, اور جو آزمائش پر ناراض ہوا تو اس کے لیے اللہ کی ناراضگی اور غصہ ہے. پھر یہ نواں طریقہ جو ہے نا, اس میں لکھتے ہیں جان رکھو ہر آزمائش اور مصیبت پر ناراض ہونا اور اس کو برا سمجھنا تمہارے حق میں ضرر رساں ہے, یعنی نقصان دہ ہے. مصیبت پر ناراض ہونا, پھر اللہ نے جو تم پر مصیبت نازل کی ہے اس کے متعلق تم اللہ سے راضی رہو, یعنی اللہ تعالی کی طرف سے آئی ہوئی مصیبتوں پر راضی رہو. یہ کسی کے شعر انہوں نے کوٹ کیے ہیں, عذابہ فیک عذب وبعدہ فیک قرب وانت عندی کروحی بل انت منہا احب حسبی من الحب انی لما تحب احب. اس کا تمہیں عذاب دینا یعنی تکلیف میں مبتلا کرنا میٹھا اور خوشگوار ہے, اور اس کے بعد قربت ہے, یعنی تکلیف کی جو جزا ہے وہ کیا ہے, اللہ کی قربت. اور تم میرے نزدیک یعنی میری روح کی طرح ہو, بلکہ تم اس سے بھی زیادہ مجھے محبوب ہو. مجھے یہی محبت کافی ہے کہ بلا شبہ میں اس کو پسند کرتا ہوں جس کو تم پسند کرتے ہو, یعنی جس کو اللہ پسند کرتا ہے اس کو میں بھی پسند کرتا ہوں. یہ میں اس لیے یہ پاٹھ یہاں لائی ہوں, سنت اور رسالت پہ ہم بات کر رہے ہیں, رسول پر ایمان لانے کی بات کر رہے ہیں, اور آپ کی سنتوں کی پیروی کی بات کر رہے ہیں, تو ان سنتوں کی پیروی کون کرے گا؟ جب ہم سنت کی پیروی کی بات کرتے ہیں تو عموماً دائیں ہاتھ سے پانی پینے کی کرتے ہیں یا پھر بیٹھ کے کھانے کی کر لیتے ہیں. یہ بھی ہے, میں ان کا مذاق نہیں اڑا رہی ہے, ان کو حقیر نہیں جان رہی, لیکن یہ ایک ہم روایتی ذہن سے سوچتے ہیں اور صرف اسی پہ سوچتے, اس سے آگے نہیں جاتے. جبکہ اس وقت جو سنتیں میں آپ کو بتانے لگی ہوں, ذرا ان کو دیکھیے کہ کیا ان میں سے بھی کسی پہ عمل کر رہے ہیں ہم, اور جا کے اپنی کتاب میں گھر مارک کیجئے اس کو یا لکھ کے کہیں لگا لیجئے. آپ کو یاد ہے نا کہ موسم حج میں نکل کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ والوں کی اذیتوں سے تنگ آ کر لوگوں سے خود کہتے تھے, کون مجھے ٹھکانہ دے گا, کون میری مدد کرے گا؟ پھر آپ مکہ سے نکلے جب طائف کے بعد, تو ایک کافر کی پناہ لے کر آپ مکہ واپس آئے. اس کے باوجود آپ کی طبیعت میں گھٹن نہ تھی. یہ بہت دلچسپ پارٹ مجھے لگا کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے, لیکن ہماری تو تھوڑی دیر دعا قبول نہ ہو تو ہم تو پتہ نہیں کیسی کیسی بدگمانیاں شروع کر دیتے ہیں اور شیکی ہو کے رہ جاتے ہیں. اب دیکھیے آپ طائف جاتے ہیں, کیا حال ہوتا ہے جب آپ تھکے ہوئے سفر سے لوٹتے, تو آپ کا کیا دل چاہتا ہے؟ یہاں سے مثلاً گھر جاتے ہیں, گرمی ہوتی ہے, تھوڑا پیدل چلنا پڑتا ہے, کچھ لوگوں کو ہو سکتا ہے کچھ بس نہیں آئی, انہوں نے ہڑتال کر دی, کوئی راستے میں ناگوار بات پیش آ گئی. جب آپ گھر پہنچتے ہیں آپ کی طبیعت کیسے ہوتی ہے؟ غصہ ہوتا ہے, موڈ آف ہوتا ہے, تو گھر والے بھی دیکھ کے سہم جاتے ہیں, لگتا ہے کہ آج کچھ ہوا ہے راستے میں. کیا ہم اسے اوائڈ نہیں کر سکتے؟ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کر کہ آپ کو طائف میں جس طرح زخمی کیا گیا, اور اب آپ کو مکہ میں اندر آنا ہے, اپنے گھر آنا ہے, اور آپ نہیں آ سکتے, یعنی آپ سارے دن کے تھکے ہوئے اور آپ گھر نہ جا سکیں, انٹر نہ ہونے دے کوئی, تو کیسی کیفیت ہوگی؟ ہم کیا کریں گے وہاں؟ تو بہرحال وہ جب آپ پناہ لے کے اندر آتے ہیں, آپ کی طبیعت میں نہ گھٹن تھی نہ دل میں کوئی گلہ اور اعتراض. اگر آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو کہہ اٹھتا, اے میرے رب تو خالق و مالک ہے اور میری نصرت اور مدد پہ قادر ہے, پھر میں اتنا کمزور کیوں ہوں؟ جیسا کہ صلح حدیبیہ کے دن حضرت عمر نے کہا تھا کہ جب آپ نے کفار کی ایسی شرطیں مان لی تھیں جو بظاہر مسلمانوں کی کمزوری ظاہر کرتی تھی, کیا ہم حق پر نہیں؟ اپنے دین میں ہم اتنے کمزور کیوں ہیں؟ جب عمر نے یہ سوال کیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا تھا؟ انی عبداللہ ولن یضیعنی, میں اللہ کا بندہ ہوں, وہ مجھے ہرگز ضائع نہیں کرے گا. اتنا اعتماد, اس کو ایمان کہتے ہیں, اس کو توکل کہتے ہیں. کہ اس وقت اگر ہم دوسرے دشمن کے مقابلے میں کمزور بھی نظر آ رہے ہیں تو بھی میرے رب کی رضا یہی ہے اور مجھے کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا. زندگی میں ہمیشہ کامیابیاں نہیں ہوتی, زندگی میں بہت دفعہ آپ کامیابی کے کنارے پہنچ کے واپس لوٹ آتے ہیں,
اور آپ کو وہ نہیں ملتا جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا اس وقت لوگوں کا حال کیا ہو رہا ہوتا ہے؟ دو چار ہاتھ لب بام رہ گیا تھا. جب آپ سخت پیاسے اور پانی آپ کے ہاتھ سے چھین لیا جائے پھر آپ کا صبر دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ کون ہیں. اس وقت دیکھا جائے گا آپ کی حیثیت کیا ہے. اب آپ دیکھیے کہ اس وقت یہ نہیں کہتے کہ میں انا رسول اللہ اور انا افصح العرب اور میں فلاں قبیلے کا اور میں اتنا بڑا, میرے ساتھ کچھ نہیں ہو سکتا. دیکھیے آپ نے اپنے آپ کو اس وقت کیا کہا, انا عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, میں اللہ کا بندہ ہوں. یعنی بندہ کہنے کا مطلب یہ کہ اصل بادشاہ تو وہ ہے, اصل مالک تو وہ ہے, میں مملوک ہوں, میرا مالک میرے ساتھ جو چاہے کرے, مجھے کوئی حق نہیں شکایت کا. اور پھر لن یدیانی, وہ مجھے کبھی ضائع نہیں کرے گا. کوئی حکمت ہے اس کے پیچھے, وہ کبھی کوئی بیکار کام نہ کرتا ہے اور نہ کرنے کا حکم دیتا ہے. تو اگر اس نے اس صلح کا حکم دیا ہے تو کبھی نہیں ہو سکتا کہ ہمیں اس سے نقصان ہو. وہ جو الحیاء خیر کلہ والی بات ہے نا, بظاہر نہیں بھی سمجھ آ رہی لیکن جو یقین ہے نا, یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بیکار بات کا حکم دے. اس کو ایمان کہتے ہیں, سمجھ آ رہی ہے؟ اسے ایمان کہتے ہیں. ہمارا ایمان ہی تو خراب ہے, کمزور ہے, ویک ہے, اس لیے باقی ساری ویکنس عمل میں. پھر آگے دیکھیے کہ آپ کو بھوک کی آزمائش میں مبتلا کیا جاتا ہے, آپ اپنے پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے ہیں, حالانکہ اللہ آسمان و زمین کے خزانوں کا مالک ہے. آپ کے صحابہ کرام کو قتل کیا جاتا ہے, آپ کے چہرے کو زخمی کیا جاتا ہے, احد کے دن آپ کے دندان مبارک کو توڑا جاتا ہے, آپ کے چچا حمزہ کا حلیہ بگاڑ دیا جاتا ہے, اس کے باوجود آپ خاموش ہیں, بے صبری کا ایک لفظ بھی زبان پر نہیں. آپ کو ایک بیٹا دیا جاتا ہے, یعنی ابراہیم کی بات ہو رہی یہاں پر, وہ بھی واپس لے لیا جاتا ہے, 18 ماہ کے وہ فوت ہو گئے تھے. وہ حسن اور حسین جن سے آپ دل بہلاتے ہیں, ان کے بارے میں آپ کو خبر دی جاتی ہے کہ عنقریب وہ آزمائشوں اور تکلیفوں میں مبتلا ہونے والے ہیں. بچوں کے معاملے میں انسان بہت کمزور ہوتا ہے. اگر آپ کو یہ پتہ چلے کہ آپ کے بچے پہ کوئی پریشانی آنے والی ہے تو آپ کی راتوں کی نیندیں اڑ جائیں. اور آپ ان کو جنت کے پھول کہتے ہیں اور ان کو یعنی کتنی محبت کا ان سے اظہار کرتے ہیں, اور آپ کو بتا دیا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ بھی بڑی آزمائشیں آنے والی ہیں. وہ عائشہ جن کی صحبت میں آپ راحت اور سکون محسوس کرتے ہیں, ان پر تہمت لگا کر آپ کو تنگ کیا جاتا ہے. یعنی بیوی کے ساتھ سکون انسان کو اسی وقت مل سکتا ہے جب اس پر اعتماد ہو کہ یہ با وفا ہے. عورت کی سب سے بڑی خوبی با وفا ہونا ہے شوہر کے ساتھ, یعنی شوہر کی نسبت سے. اور بھی خوبیاں ہوتی ہیں لیکن یہاں شوہر بیوی کا جو باہم تعلق ہوتا ہے اس میں وفاداری اور ٹرسٹ جو ہے وہ سکون کا راز ہے. اگر دونوں کو ایک دوسرے پہ شک ہو جائے نا, ٹرسٹ اٹھ جائے, تو انسان کا چین اٹھ جاتا ہے. تو یہاں آپ دیکھیں کہ اس راستے سے بھی آپ کو پریشان کیا جاتا ہے. پھر آپ اپنی نبوت اور رسالت کے ثبوت میں کتنے زیادہ معجزات دکھاتے ہیں, پھر بھی مسلمہ کذاب اور اسود انسی جیسے جھوٹے نبوت کے دعوے دار کھڑے ہو جاتے ہیں آپ کے مقابلے میں, کہ وہ آپ کی نبوت میں شریک ہونے لگتے ہیں. آپ ان کے سامنے امانت و صداقت جیسی پاکیزہ صفات کا مظاہرہ کرتے ہیں, پھر بھی لوگ آپ کو جھوٹا اور جادوگر کہتے ہیں. آپ بیمار ہوتے ہیں تو آپ کو دو آدمیوں کے برابر بخار چڑھتا ہے, پھر بھی آپ کمال صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں. آپ خاموش ہیں, آپ مطمئن ہیں. آپ پر موت کی سختی شروع ہوتی ہے. جب آپ کی وفات قریب آتی ہے موت کی سختیاں شروع ہوتی ہیں, اور آپ ایک کھردری چادر اور موٹے تہبند کو باندھے لٹے ہوتے ہیں. اس رات آپ کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں ہوتا. یہ کس کی سنتیں ہیں؟ کیا یہ سنتیں نہیں؟ ہمیں اللہ کے راستے میں تھوڑی سی مشکل کوئی آ جائے تو ہم الٹے پاؤں واپس پھرنے کو تیار ہوتے ہیں. اور تمنائیں کیا ہیں؟ جنت میں آپ کا ساتھ چاہیے. باتیں کتنی بڑی بڑی کرتے ہیں ہم سب, یہ اللہ کے پیغمبر اور کسی بات پہ ناراض نہیں, ہر حال پہ راضی ہے. کہیں روتے دھوتے دکھائی نہیں دیتے, کہیں گلے شکوے کرتے دکھائی نہیں دیتے. اور ہمیں اس سے فرصت ہی نہیں کسی وقت, ہم نے کرنا کیا ہے؟ کیا کر پائیں گے پھر؟ تو بڑے درجے اور بلند مقامات صرف باتیں کرنے سے نہیں ملا کرتے. جب مشکل سامنے آئے تو پھر اس کو خوش دلی, صبر اور حوصلے اور استقامت کے ساتھ برداشت کر کے اس راستے پر جس کو حق سمجھ لیا ہے کہ یہی حق ہے, یہی جنت میں جاتا ہے. مثلا
علم حاصل کرنے کا راستہ سب کو پتا نا کہ جنت کے رستے پہ چل پڑا، یہ حدیث ہے، یقین ہے کہ یہ حدیث ہے، صحیح سورسز سے ثابت ہے نا، کیا ہم واقعی ہم مانتے ہیں کہ جنت کا رستہ ہے؟ لیکن ذرا سی تکلیف ہمیں اس جنت کے رستے سے کیوں روک دیتی ہے کہ ہم جنت کے رستے سے واپس پلٹ جاتے ہیں؟ جب ہمیں پتہ ہے کہ یہی راستہ جائے گا آگے، کچھ بھی مشکل آئے یہی راستہ ہے، پھر کیوں واپسی کا سوچتے ہیں؟ یقین نہیں ہے نا، سچ نہیں مانا اس کو، تو کیسا ایمان ہے پھر؟ اسی لیے ایک شخص نے بار بار سوال کیا کہ میں کیا کروں، تو آپ نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، میں اللہ پہ ایمان لائے پھر جم جاؤ، پھر واپسی کا راستہ نہیں۔ تو جس دن ہمارا ایمان درست ہو گیا اسی دن اخلاق درست ہوگا، اسی دن اعمال میں استقامت آئے گی، اسی دن پھر ہم یہ بڑی بڑی مشکلیں آسانی سے بھگت جائیں گے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کے بعد جنت کی راحت ہے، اور اگر اس رستے سے پھر گئے تو آگے بڑی ہلاکتیں وہ نہیں برداشت کر سکتے ہم، یہ کر لیتے ہیں۔ جب بڑی کے مقابلے میں چھوٹی دیکھیں نا، تو دنیا کی ہر دنیا ہے ہی ادنا چھوٹی، اس کی آزمائشیں بھی چھوٹی ہیں، اس کی خوشیاں بھی چھوٹی ہیں، تو یہ چھوٹی برداشت کر لیتے ہیں، گرمی برداشت کر لیتے ہیں، بھوک برداشت کر لیتے ہیں۔ اب کئی لوگوں کو میں نے سنا، ہم پڑھنا تو چاہتے ہیں لیکن آپ کے ہاسٹل میں رہنا بڑا مشکل ہے۔ بھئی کیا کریں، جو اویلیبل ہے وہی دے سکتے ہیں نا، اب ہر ایک کے لیے محلات کہاں سے بنائے ہم، یہی ہے۔ پڑھنے کو دل تو بہت چاہتا ہے مگر ہال میں گرمی بڑی ہوتی ہے، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں مگر یہ ہوتا ہے، وہ کرنا چاہتے ہیں مگر یہ ہوتا ہے، تو اگر مگر میں زندگی گزر گئی اور محروم رہ گئے خیر سے۔ تو اس لیے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، جیسے صحابہ ایمان لائے تھے نا، انہوں نے کہا تنگی ہو، ترشی ہو، بھوک ہو، سردی ہو، گرمی ہو، مال ہو، جان ہو، بس حاضر ہیں، انصار ہو کہ مہاجرین ہو، دونوں کا یہی حال تھا، تب کام کی تکمیل ہوئی تھی۔ اسی بک کے سٹارٹ میں جب میں نے اسے پڑھنا سٹارٹ کیا تھا، تو جب رائٹر وہ دے رہا ہوتا ہے، انٹروڈکشن دے رہا ہوتا ہے آف دا بک، اس میں انہوں نے ایک لائن لکھی ہوئی تھی کہ مشکلات بھی جو ہیں وہ ایک نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ مجھ سے لائن ہضم نہیں ہوئی تھی، میں نے کہا کیسے ہو سکتی ہے، اور پھر ایک دو دن کے بعد ایک پوائنٹ میرے ذہن میں آتا، ہاں اس طرح سے ہو سکتا ہے، پھر آتا پھر ہاں اس طرح سے ہو سکتا ہے۔ وہ جو بات کہ مشکلات درجات کی بلندی کا سبب بنتی ہیں، وہ تو سب سے اوپر ہے نا۔ پھر اس کے بعد آئی واز تھنکنگ کہ جیسے مشکل آتی ہے آپ کو کتنے لوگوں کا پتہ چل جاتا ہے کہ کون آپ کے ساتھ سنسیئر ہے اور کون نہیں ہے، آپ وہ چھانٹی کرتے جاتے ہیں کہ آپ کسی بھی وقت میں کن کے اوپر اعتماد کر سکتے ہیں اور کن کے اوپر نہیں، آپ کو اپنے ٹرو جو ہے وہ کمپینینس کا پتہ چلتا ہے۔ اینڈ ایٹ دا اینڈ مینس مجھے سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ لگ رہی تھی کہ کسی بھی مشکل میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نیکسٹ ٹائم آپ کی کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے۔ اس وقت تو آپ ہچ ہائک کرتے ہوئے جا رہے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے، ٹرائل اینڈ ایرر بیسس پہ آپ اپنا سارا کام کر رہے ہیں، لیکن نیکسٹ ٹائم خدا نہ خواستہ کوئی پرابلم آپ کو فیس کرنا پڑتی ہے، تو پھر وہ کس طرح سے آپ سالو کریں گے؟ اور پھر ہر مشکل میں انسان مزید اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے، اور جب مانگ رہا ہوتا ہے تو اس میں ایک سچائی ہوتی ہے، خلوص ہوتا ہے۔ تو مجھے یہ ساری چیزیں ایک ایک پوائنٹ کے ذہن میں آتا ہے، تو میں کہتی ہوں ہاں بالکل ٹھیک بات ہے، مشکلات ہی نعمت ہوتی ہیں۔ اسی لیے تو والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ تو آپ اکیلے کر رہے ہوتے ہیں مگر آس پاس کے لوگ توڑ رہے ہوتے ہیں، تو پھر کمپنی تبدیل کریں کہ جو آپ کے صبر میں مددگار ہوں، نہ کہ اس کو ہلانے والے۔ آپ اس کتاب کو پڑھیے، ایسے ایسے نقطے اس میں ہیں، ہے چھوٹے چھوٹے چیپٹر، بڑی اچھی بات ہے کہ دو دو صفحے، ڈھائی ڈھائی صفحے کی بات ہے۔ میں یہ سوچی تھی اگر انسان کا ضمیر جاگا ہوا تو ہر مشکل کے اندر ہی جب آپ خود سوچ ہوتے ہو تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں ہمارا دفاع کر رہے ہیں۔ جیسے جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات پڑھ رہے تھے، تو مجھے سب سے پہلا یہ یاد آیا تھا کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر اکٹھے بیٹھے تھے، اور ابو لہب کی بیوی جب مارنے آئی تھی تو اس کو حضرت ابو بکر تو نظر آئے تھے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان کا دفاع کیا؟ بالکل ہر موقع پہ دفاع کیا۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔